ڈیرہ اسماعیل خان میں سانحہ پشاور زرعی ٹریننگ سینٹر میں شہید ہونے والے قاسم شاہ کی نماز جنازہ ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں پاک آرمی کے مقامی افسران اور اسسٹنٹ پولیٹیکل ایجنٹ اور اہل علاقہ کی بڑی تعداد نے بھی شرکت کی۔ سانحہ پشاور زرعی ٹریننگ سینٹر میں شہید ہونے والے قاسم شاہ کی 4 بہن اور 2 بھائی ہیں۔ قاسم شاہ کا پشاور میں ڈی وی ایم کی 3 سالہ ڈگری کے بعد 5 دسمبر کو انٹرویو تھا۔ واقعے کی صبح قاسم 8 بجے یونیورسٹی کے گیٹ پر موجود تھا کہ دہشت گردوں کی فائرنگ سے شہید ہو گیا۔ دوست اور روم میٹ سعد اللہ کا کہنا ہے کہ وہ روزمرہ کی طرح 8 بجے روم سے نکلا۔ مجھے جیسے فائرنگ کی آواز آئی تو میں نے قاسم شاہ سے رابطے کی کوشش کی، لیکن اس سے رابطہ نہیں ہو سکا اور ہمیں اس کی شہادت کی اطلاع ملی۔ والد عبداللہ شاہ کا کہنا ہے کہ میں نے بڑی مشکل سے لکڑیاں بیچ بیچ کر بیٹے کو پڑھایا تھا، لیکن جب وہ میرا سہارا بننے لگا تو ظالموں نے اسے چھین لیا۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔